السلام علیکم مائی ڈیئر فرینڈس، کیسے ہیں آپ؟ امید ہے کہ سب ٹھیک ہوں گے۔ آج دیکھتے ہیں ملیشیا کے اندر گولڈ کا کیا ریٹ چل رہا ہے۔ آج 15 جنوری سن 2021، تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ آج جناب 24 کر کے گرام کی قیمت ملیشیا کے اندر 240.34 رنجٹ ہے، جبکہ 22 کرٹ کے آج 1 گرام کی قیمت 220.19 رنجٹ ہے، جبکہ 21 کرٹ کی قیمت آج 210.33 رنجٹ ہے، جبکہ 18 کرٹ کی قیمت 180.29 رنجٹ ہے، جبکہ 24 کرٹ کے 1 تولے کی قیمت 2,801 رنجٹ ہے، جبکہ 22 کرٹ کی قیمت آج 2,568 رنجٹ ہے، جبکہ 21 کرٹ کے آج 1 تولے کی قیمت 2,453 رنجٹ ہے، جبکہ 18 کرٹ کی قیمت 2,102 رنجٹ ہے۔ یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا لیں، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفکیشن بھی ملتا رہے۔ تھینک یو فار واچنگ۔